ہم تیرگی مٹاتے ہیں ہم حسین والے تیرگی مٹاتے ہیں ہم حسین والے گناتے ہیں ہم حسین والے نعت گنگناتے ہیں ہم حسین والے تیرگی مٹاتے ہیں ہم حسین والے نعت گنگناتے ہیں ہم حسین جگمگاتے ہیں دل کو جگمگاتے ہیں ہم حسین والے ہیں دل کو جگمگاتے ہیں ہم حسین والے ہیں ہم ابو بکر صدیق اور عمر علی عثمان اور عمر علی عثمان سب پہ جل اٹھاتے ہیں سب پہ جل اٹھاتے ہیں ہم حسین چلوٹاتے ہم حسین والے سیدنا کی چادر کا سب سایہ اس کو ملتا ہے سیدنا کی چادر گنگناتے ہیں جو یہ گنگناتے ہیں ہم حسین والے جو یہ گنگناتے ہیں ہم حسین والے پیٹ کر نہیں سینا تان کر غلام ان کے پیٹ کر نہیں سینا تان کر غلام ان کے پیٹ کر نہیں سینا تان کر غلام ان کے نعرہ کربلا کا شاہ حسین یا حسین یا حسین کربلا کا شاہ حسین یا حسین یا حسین نعرہ یہ لگاتے ہیں ہم حسین والے یا رسول نعرے غوثیہ علماء اہل سنت زندہ باد علماء اہل سنت زندہ باد
سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ نعرہ یہ لگاتے ہیں ہم حسین والے ہیں نعرہ یہ لگاتے ہیں در سے بھیک اس کو ملتی ہے کلیر اور شہ کی چھوچھا کا میرے صابر کلیر اور شہ کی چھوچھا اور شہ کی چھوچھا کا ایز ہم کماتے ہم کماتے ہیں ہم حسین والے پیسے ہم کماتے ہیں ہم حسین والے پنجتن کی الفت میں جان تم فدا کر دو پتا کر دو جان پتا کر دو یہ رسا سکھاتے ہیں ہاں یہ رسا سکھاتے ہیں حسین والے ہیں مجھے محبتیوں میرے مفتی اعظم مجھے محبتیوں میرے مفتی اعظم ہم حسین والے جھوم کر سناتے ہیں ہم حسین والے وہ بریلی کا اختر سبحان اللہ وہ بریلی کا اختر جس کے فیض سے اسجد جام حق پلاتے ہیں ہاں جام حق پلاتے ہیں ہم حسین والے بستی بستی کریا کریا بستی بستی کریا کریا حضور نائب ملت
مل سراج ملت سے یہ حسین اعظم کا مل سراج ملت سے یہ حسین اعظم کا راستہ دکھاتے ہیں ہم حسین والے ہیں سراج ملت حضور سراج ملت خلیفہ حضور مفتی آدم ہند مسلک رضا پر جو دل سے ہے عمل پیرا بتاتے ہیں ہاں چہرے خود بتاتے ہیں ہاں چہرے خود بتاتے ہیں ہاں چہرے خود بتاتے ہیں مفتیوں کے چہرے دیکھو ہمارے علماء کے چہرے دیکھیے سبحان اللہ اور یہ کھٹمل مجاوروں کے تھوپڑے دیکھیے نعوذ باللہ لا حول ولا قوۃ الا بالله صحابہ کی گستاخی کی لعنت ہے بے شک دیکھیے ہمارے علماء کی شان ہمارے علماء کے چہرے چہرے خود بتاتے ہیں ہم حسین والے خود برباتے ہیں ہم حسین والے الحمدللہ ہم رضوی ہیں الحمدللہ ہم رضوی ہیں کون سے رضوی ہیں حسینی رضوی ہم حسینی رضوی ہیں وقت کے یزیدوں کو ہم حسینی رضوی ہیں وقت کے یزیدوں کو ہاشمی بتاتے ہیں ہم حسین والے ہاشمی بتاتے یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین
اعلی حضرت اعلی رافضی یزیدوں کو ہم معاویہ والے رافضی یزیدوں کو ہم معاویہ ہم حسین والے آئینہ دکھاتے ہیں ہم حسین والے مصرعِ رضا پڑھ کر مصرعِ رضا پڑھ کر سارے سونے والوں کو مصرعِ رضا پڑھ کر سارے سونے والوں کو سارے سونے والوں کو خواب سے جگاتے ہیں خواب سے جگاتے جگاتے ہیں سونے والوں جاگتے رہیو چوروں کی رکھوالی ہے ایک چھوٹا ہے تھا خبیب عبید اللہ آدمی اس نے سرکار امیر معاویہ کی شان میں گستاخی کیا ہم ابھی اپنے نو کو بتاتے ہیں صحابہ کی شان میں گستاخی کرنے والوں کو پہچانو اپنے آپ کو مفتی اعظم والا کہے اعلیٰ حضرت والا کہے وہی ہے مفتی اعظم والا وہی ہے تاج شریعت والا وہی ہے جو صحابہ والا ہے خواب سے جگاتے اللہ اکبر یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد اوریجنل کشتی ہمارے پاس ہے ایک نمبر کشتی سبحان اللہ سیدی سرکار ہوئے سمیا ایک نمبر کشتی سرکار سیدی بادشاہ حسین واسطی سبحان اللہ ایک نمبر پیور کشتی سرکار سید فیضان واسطی سبحان اللہ ہم لوگ اوریجنل کشتی والے الحمدللہ ہم ہی چشت بہشت والے ہیں اس لیے کہ ہم معاویہ والے ہیں ہم ابو بکر عمر عثمان علی والے ہیں ہم اہل بیت والے ہیں یعنی ہم حسین والے ہیں یعنی امام احمد رضا والے ہیں کل صحابہ والے ہیں کل صحابہ والے ہیں دل میں ان کی الفت کے کل صحابہ والے جلاتے ہیں ہم حسین والے ہیں ہم دیے جلاتے ہیں ہم حسین والے ہیں کاتبِ وحی ہے جو ہے وہی معاویہ ملتی کے پیسے ہی سے
سجاتے ہیں ہاں محفل یہ سجاتے ہیں ہاں محفل یہ سجاتے ہیں ہم حسین